بسم الله الرحمن الرحيم. نيچے آواز آ رہی ہے؟ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العزيز الحكيم وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله اللہ کے فضل و کرم سے آپ لوگوں کی کافی مشقت تو رہی، انسان کا وقت نکالنا بھی ایک ہوتا ہے، کہیں افطار پارٹی ہوتی ہے اس کو قربان کر کے تراویح کے لیے نا انسان کو کافی کچھ کرنا پڑتا ہے، تو انشاءاللہ اس کا اجر اللہ کے ہاں ہے اور انشاءاللہ اللہ اس کھڑے ہونے کا اجر وہی دے سکتا ہے، کوئی دنیا کی کوئی نعمت اس کا اجر نہیں دے سکتی، نہ اس کا جو ہے نا وہ ازالہ کر سکتی ہے، تو الحمدللہ آج ہمارے 28 پارے انشاءاللہ مکمل ہو جائیں گے، اور جو جن صورتوں کی تلاوت کریں گے اس میں سے کچھ یہاں نام لکھے ہوئے ہیں، اور جس میں سورۃ الحدید ہے، اور یہ اس میں عمومی ساری مدنی صورتیں ہی ہیں جو مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی، ان میں اول سورہ حدید ہے، جو سورہ حدید ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے جو حدید، اس کا وجہ تسمیہ ہے لوہے کا، اللہ نے ذکر کیا. اچھا، اہل عرب میں تھا کہ لوگ، یہ ایک قیاس آپ اسے کہہ سکتے ہیں لوگوں کا ہے، اور اس کو قیاس ہی کہا جا سکتا ہے، کہ اہل عرب کے ہاں نا تلواریں یہ لوگ نہیں بناتے تھے. کئی شعبے اس کے ثبوت ہمیں ملتے ہیں. بیض الہندی کہتے تھے وہ تلواروں کو نا، ہند کی طرف سے، تو سنا یہ ہندوستان سے تلواریں وہاں پہ جایا کرتی تھی، تو اللہ نے ان کو مطلب اسے تاکید کی کہ لوہا میں نے تم لوگوں کے لیے جو بنایا ہے اس کو اپنے لیے بہترین استعمال کرو، یہاں اس کا ذکر ہے. اور اس سورت کے جو جسے کہتے ہیں موضوعات جو ہیں، وہ جب فتح مکہ ہو گیا تو مسلمانوں کے لیے ضروری تھا کہ وہ اپنے اندر ان چیزوں کو لے آئیں، وہ یہ نہ سمجھیں کہ ان کا کام ختم ہو گیا بلکہ اب ان کا کام شروع ہوا ہے اور اب انہوں نے پورے عالم میں لے کے اس کام کو کرنا ہے. تو کون سے ایسے اوصاف ہیں جو ان کو اپنے بہتر کرنے ہوں گے، جن میں سے اللہ تعالیٰ یہاں آیت نمبر 10 میں ابتدا اس سورت کی اللہ تعالیٰ اپنی تعریف سے کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم له ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وهو علی کل شیء قدیر والاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. جو مخلوق آسمان اور زمین میں ہے اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور وہ غالب اور حکمت والا ہے. آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، وہی زندہ کرتا اور مارتا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. والاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہ سب سے پہلا اور سب سے پچھلا اور اپنی قدروں سب سے ظاہر اور اپنی ذات سے پوشیدہ ہے، اور وہ تمام چیزوں کو جانتا ہے. میں معذرت کے ساتھ یہاں سلائڈز کھول لوں تاکہ مجھے اندیا رہے چیزوں کا. آج یہاں کوئی میرے خیال سے ناراض ہو گیا ہے، مان ہی نہیں رہا بہت جد و جہد کے بعد بھی. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہاں مسلمانوں کو انفاق فی سبیل اللہ کا کہہ رہے ہیں. وَمَا لَكُمْ، یہ آیت نمبر 10 ہے، وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. تو کیا ہوا ہے کہ اللہ کے رستے میں خرچ نہیں کرتے، حالانکہ آسمانوں اور زمینوں کی وراثت اللہ ہی کی ہے. لَا يَسْتَوِي مِنْكُمْ مَنْ أَنفَقَ مِنْ قَبْلِ الْفَتْحِ وَقَاتَلَ. جس شخص نے تم میں سے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور لڑائی کی، اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا، تو جس نے یہ کام پیچھے کیے ہوں وہ برابر نہیں، ان کا درجہ ان لوگوں سے کئی بڑھ کر ہے جنہوں نے بعد میں اموال اپنے خرچ کیے اور کفار سے قتال کیا. وکل وعد اللہ الحسنی، اللہ نے سب سے ثواب نیک کا وعدہ کیا ہے، اور جو کام تم کرتے ہو
اللہ ان سے واقف ہے. تو یعنی یہ بتایا کہ جو لوگ اب آپ اپنے مال وغیرہ پیش کر رہے ہیں جو آپ سے پہلے آئے ہیں انہوں نے بہت مشقت میں وقت کاٹا ہے, آپ کو تو ابھی جسے کہتے ہیں بڑے بڑے مال غنیمت بھی مل رہے ہیں, ان لوگوں نے اس کے اس نے یہ اللہ کے لیے لڑے. اور سب سے اچھا قرض یہاں پہ اللہ نے ذکر کیا رکوع نمبر دو کی پہلی آیت, من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له ولہ اجر کریم, کون ہے جو اللہ کو نیک اور خلوص سے, نیک نیتی سے اور خلوص سے قرض دے تو وہ اس کو اس سے دگنا ادا کر دے اور اس کے لیے عزت کا صلہ یعنی جنت ہے. اور پھر ان دنوں ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا جو اللہ کو اچھا کر دیتے ہیں, یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذلک الفوز العظیم. اور جس دن تم مومن مردوں اور مومن عورتوں کو دیکھو گے کہ ان کا نور ان کے آگے آگے اور داہنی طرف چل رہا ہے تو ان سے کہا جائے گا تم کو بشارت ہو کہ آج تمہارے لیے باغ ہیں جن کے تلے نہریں بہ رہی ہیں. یعنی ویسے قرض ہوتا ہے نا, انسان کسی کو پیسے دے دیتا ہے اور پھر مطلب اس میں ایک ہوتا ہے کہ ادا ہوگا یا نہیں ہوگا, تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے جو تم میرے رستے میں دیتے ہو نا اس کی ادائیگی بہت بہترین طریقے سے ہوگی. یعنی اللہ آپ کا دیا ہوا بھولا نہیں ہے, وہ آپ کو جو آپ نے اللہ کے رستے میں دیا ہے وہ آپ کو اس سے بہترین طریقے سے لوٹائے گا. پھر منافقوں کا آگے جسے کہتے ہیں تین آیتوں میں ذکر ہے اور یہاں اللہ تعالیٰ ان کو تنبیہ کر رہے ہیں. اب آیت نمبر 15 میں فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. اور آج تم سے معاوضہ نہیں لیا جائے گا اور نہ کافروں ہی سے قبول کیا جائے گا, تم سب کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور وہی تمہارے لائق ہے اور وہ بری جگہ ہے. اور پھر دوبارہ سے یہی ذکر آیا کہ بھائی ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا فيضاعفه لهم ولهم اجر کریم, اور جو لوگ خیرات کرنے والے مرد بھی اور عورتیں بھی اور اللہ کو نیک نیتی سے اور خلوص سے قرض دیتے ہیں ان کو اس سے دگنا عطا کیا جائے گا اور ان کے لیے عزت کا صلہ ہے. یہاں پہ پھر اس کے بعد رکوع نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ اس دنیا کی حقیقت انسان کے سامنے بیان کر رہے ہیں کہ بھئی کیونکہ اب آپ بہت سے دروازے کھل گئے تھے ان کے لیے, اب دیکھیں نا مکہ فتح ہو گیا, اب ان کو لگا یار بس اب یہ تھکن, انہوں نے کہا بھئی ابھی نہیں, ڈوب نہ جانا اس دنیا میں. کیا کہا, اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینہ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد, جان رکھو کہ دنیا کی زندگی محض کھیل اور تماشا اور زینت و آرائش اور تمہارے آپس میں فخر و ستائش و مال و اولاد کی دوسرے زیادہ طلب و خواہش ہے. کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرۃ عذاب شدید. یہ اس کی مثال ایسے ہے جیسے بارش اس کھیتی اگتی ہے اور کسانوں کو کھیتی بھلی لگتی ہے, پھر وہ خوب زور پر آتی ہے, پھر دیکھنے والے تو نے اسے دیکھتا ہے کہ پک کر زرد پڑ جاتی ہے پھر چورا چورا ہو جاتی ہے. مطلب یعنی انسان کی زندگی کی پوری حقیقت کیا ہے, مطلب ایک کسان ہے اتنی محنت اگر دنیا کے لیے کر رہا ہے تو کئی ہوتے ہیں نا آپ کے سر میں یار ان بڑی مندی ہو گئی بھائی لگائی فصل اور کوئی اس کا حال حاصل نہ ہوا, تو اس سے یہ قطر نہیں مراد نہیں کہ انسان کو دنیا یعنی کھیتی جو ہے وہ کہا تھا من کان یرید حرث الآخرت نزد له فی حرث, ہم نے تو شورا میں پڑھا کہ ان کے لیے جو ہے بھائی جو آخرت کی کھیتی میں اپنا حصہ چاہتا ہے ان کو ہم دیں گے, ومن کان یرید ثواب دنیا نوتی منہ, کہ جو ان میں سے دنیا میں اس کا حصہ چاہیں گے ان کو دنیا میں ہی مل جائے گا. تو جسے کہتے ہیں بہترین حصہ کہاں ہے, اللہ کے پاس آخرت میں ہے اور اسی کی طرف انسان کو جانا چاہیے. پھر اسی میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام اور ان کا ذکر کیا اور ابراہیم علیہ السلام کا ان کی طرف بھیجا گیا, اور یہاں پہ جو
رہبانیت کا رد کیا ہے، عیسائیت کی اپنی جدت ہے یہ، اللہ نے کہا کہ یہ کہیں بھی ہم نے ان کو نہیں کہا، اور مسلمانوں کو بھی مطلب یہ کرنا تھا کہ ٹھیک ہے میں تمہیں دنیا سے منع کر رہا ہوں، لیکن معاملہ یہ کہ دنیا سے منع کرنے کا اللہ مقصود ہے اس میں گم نہ ہو جانا، مطلب اس کی لذتیں جو ہے نا تمہیں مجھ سے غافل نہ کرنے، تو میرے سے غافل نہ ہونا، اس غفلت میں نہ پڑ جانا کہ بھئی اللہ مجھے نہیں دیکھ رہا ہے، اس غفلت میں نہ پڑ جانا کہ جن چیزوں سے میں نے تمہیں منع کیا تم وہ سب کرتے رہو، کیا ہے کہ اللہ کی طرف متوجہ رہنا. اور پھر یہاں پہ آیت نمبر 27 میں یہی بتایا رحمانیت کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے، ثم قفینا علی آثارہم برسلنا وقفینا بعیسی ابن مریم وآتیناہ الانجیل، اور پھر ان کے پیچھے انہی کے قدموں پر اور پیغمبر علیہ السلام بھیجے، اور ان کے پیچھے مریم علیہ السلام کے سلام اللہ علیہ کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، اور ان کو انجیل عنایت کی، وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمۃ، اور جن لوگوں نے ان کی پیروی کی ان کے دلوں میں شفقت اور مہربانی ڈال دی اور لذت سے، اور ورہبانیت ابتدعوها ما کتبنا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما رعوها حق رعایتها فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون، اور لذت سے کنارہ کشی کی تو انہوں نے خود ایک نئی بات نکال لی، ہم نے ان کو اس کا حکم نہیں دیا تھا مگر انہوں نے اپنے خیال میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے آپ ہی ایسا کر لیا تھا، پھر جیسا اس کو نبھانا چاہیے تھا وہ نبھا نہ سکے. یہاں آگے آئے گا سورہ صف میں یہ بیان، غالباً میں سورہ صف میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا مومنوں کا کہ بھائی وہ مت کہو جو تم پھر کر نہیں سکتے ہو، اللہ انسان کو بہتر جانتا ہے نا، تو یہی کہ انہوں نے یہ چیز تو اختیار کی لیکن پھر وہ اس میں پھر کیونکہ جب سختیاں آتی گئیں تو وہ اپنی مرضی سے چیزیں نکالتے گئے، اس کے اندر اپنے لیے آسانیاں نکالتے گئے. آج بھی آپ دیکھیں ان کی بتدریج ہر سال کوئی نہ کوئی وہ اپنے لیے ایک چینجنگ لے آتے ہیں اس چیز میں. تو پھر یہاں پہ ہمارا جو ہے جز نمبر 27 یعنی 27واں پارہ ختم ہوگا اس آیت پہ سورہ حدید کے ساتھ، بِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَغْفِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّن فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. یہ باتیں اس لیے بیان کی گئیں کہ اہل کتاب جان لیں کہ اللہ کے فضل پر کچھ بھی قدرت نہیں رکھتے، اور یہ کہ فضل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے، اللہ سے جو ہے فضل کا سوال کرنا اسی کو جچتا ہے. پھر سورۃ المجادلہ، مجادلہ کے معنی بحث مباحثہ کے ہیں، اور اس میں جو واقعہ ہے حضرت خولہ بنت ثعلبہ رضی اللہ عنہا کا جو واقعہ ہے مختصراً یہ کہ زہار کا جو معاملہ تھا اہل عرب کے ہاں کہ وہ نکاح کو کہتے تھے اس سے ختم ہو گیا اور جو عقد ہوتا تھا، تو ان کے شوہر کو بعد میں پشیمانی ہوئی کہ یار میں نے کیا کر دیا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں اور وہ اس بات پر بار بار کہتی تھی کہ بھئی انہوں نے طلاق تو مجھے نہیں دی نا، مجھے طلاق تو نہیں دی نا، اور پھر اللہ کے ہاں وہ جھکی اور اللہ سے انہوں نے مانگا، تو اللہ نے کہا اس طرح سے، قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، جو عورت تم سے اپنے شوہر کے بارے میں بحث کر رہی ہیں، اللہ سے شکایت اور رنج و ملال کر رہی ہیں، اللہ نے ان کی التجا سن لی ہے، اللہ تم دونوں کی گفتگو سن رہا تھا، کچھ شک نہیں کہ اللہ سنتا اور دیکھتا ہے. پھر اس کے بعد زہار کے حوالے سے احکامات بتائے گئے. تو میرا جو ہے یہ اصول ہوتا ہے کہ جب خلاصہ بیان ہو تو اس میں ہم احکامات کی بحث جو ہے نا وہ الگ کر دیں، تو کیونکہ وہ فقہ کے معاملات ہیں تو ہمیں جان لینا ضروری کہ اس میں بات کیا ہوئی ہے. اس میں جو ہے نا آیت نمبر 2 میں، آیت نمبر 3 میں، اور پھر جیسے کہ آیت نمبر 4 میں بتایا کہ اگر ہو گیا تو حساب میں نکاح نہیں ٹوٹتا، پھر اس کا جو ہے کفارہ ہونا نکاح، ٹھیک ہے. تو یہ معاملہ ان کے ساتھ. پھر یہاں پہ دوسرا ایک معاملہ جس کی طرف ذکر کیا گیا وہ یہ سرگوشیاں تھیں. اچھا کیا کرنا کہ جب یہود اور یہ منافقین نہ مسلمانوں کو چلتا پھرتا دیکھتے تھے تو ایک دم سے نا ایسے جیسے نہیں کہتے آپس میں نا سرگوشی والے ذرا ایک نقل سی کر لینا، تو مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے
کہ مطلب یہ پریشان ہو. تو اللہ نے ان کو پھر جواب دیا, رکوع نمبر دو کی پہلی آیت, آیت نمبر سات, الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ما یکون من نجوى ثلاثة الا هو رابعهم, کیا تم کو معلوم نہیں کہ جو کچھ آسمانوں میں اور جو کچھ زمین میں, اللہ کو سب معلوم ہے. کسی جگہ تین شخصوں کا مجمع اور کرنا مسئلہ مشورہ نہیں ہوتا مگر ان میں چوتھا ہوتا ہے, ولا خمسۃ الا هو سادسهم, اور کہیں پانچ کا مگر وہ ان میں چھٹا ہوتا ہے, ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معهم اینما کانوا, اور نہ اس سے کم زیادہ مگر وہ ان کے ساتھ ہوتا ہے کہیں بھی یہ لوگ ہوں. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامه, پھر وہ جو کام کرتے ہیں قیامت کے دن ایک ایک کر کے ان کو بتا دے گا, ان اللہ بكل شيء عليم, قیامت کے دن بے شک ان کے ساری چیز بتا دی جائے گی اور بے شک اللہ ہر چیز سے واقف ہے. پھر ان کو کہا کہ بھئی یہ جو تم حرکت کر رہے ہو اس کو, پھر مسلمانوں کو بھی منع کیا کہ بھئی اس سے جو ہے نا جو سرگوشیاں کرتے تھے اسی حوالے سے آگے بات کی گئی ہے, اور مومنین کو بھی کہا گیا ہے کہ بھئی یہ سرگوشی اگر آپ کریں تو اس سے جو ہے نا اس میں خیر والی باتیں کریں, اور شیطان جو ہے نا یہ آپ کو جو ہے اس طرح کی چیزوں میں سرگوشیوں میں جو ہے بدگمانیاں بھی پیدا کر سکتے تو اس سے بچیں. اور پھر یہاں پہ آگے ہی آیت نمبر 11 میں مجالس کے جو ہے نا آداب بتائے کہ بھئی مجلس میں ایسا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھے تھے اور کچھ بدری صحابہ آ گئے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بھئی ان کے لیے جگہ بناؤ, جب جگہ نہیں بنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کا آپ اٹھ جائیں ان کو بیٹھنے دے, تو منافقین نے جو ہے نا اس کو ایک بنا لیا کہ بھئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بھئی اب اپنی محفلوں سے, کیونکہ اب بھئی ان کے ہاں تو بھئی اب یہ تو وہ کہتے تھے نا بادشاہ بن گئے تو اب یہ اپنی مرضی چلا رہے ہیں معاذ اللہ. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتایا خود آداب اللہ نے بیان کی, یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم, کہ مجلس میں کھل کر بیٹھو تو کھل کر بیٹھا کرو اللہ تم کو کشادگی بخشے گا, وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ, اور جب کہا جائے اٹھ کھڑے ہو تو اٹھ کھڑے ہو, وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, اور جو تم لوگوں میں ایمان لائے اور جن کو علم عطا کیا گیا ہے اللہ نے ان کے درجے بلند کرے گا اور اللہ تمہارے سب کاموں سے واقف ہے. تو یعنی یہ ایک تو ان کے لیے تھا اور ایک ہمارے لیے بھی عذاب ہے کہ اگر کوئی بڑے آ جائیں تو بھئی جگہ ہے تو ان کے لیے جگہ بنانے کی کوشش کریں, نہیں بن رہی جگہ تو کیا کریں اس جگہ سے اٹھ جائیں اور ان کو بٹھا دیں. اور ہمیں یاد ہے پہلے یہ ہماری تربیت کا حصہ تھا, ابھی تو نہیں ہے, پہلے ہم اگر حجرے میں ہمارا تو حجرہ سے سب دیکھتے تھے اگر کوئی بڑا آ گیا عمر کا نا, اگر ہم اپنے والد کے پاس بیٹھے جگہ تو والد صاحب کہتے بھائی اٹھ جاؤ یہاں سے جاؤ کھڑے ہو جاؤ, تو مطلب یہ ایک ہوتا تھا کہ بھئی بڑے کا پہلا حق ہے, تو یہ جو ہے آداب میں سے بھی آتا ہے. پھر اسی طرح اس صورت میں ان کا بتایا گیا کہ جو منافقین ہیں ان کو کوئی بھی خیر کسی چیز کی نہیں ملے گی, جن چیزوں پہ اترا رہے ہیں مال پہ اترا رہے ہیں اپنی چیزوں پہ اترا رہے ہیں ان کو کوئی چیز بھی نفع نہیں دے گی. آیت نمبر 18 میں لکھا ہے لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا واولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون لہ کما یحلفون لہم ویحسبون انہم علی شیء الا انہم ہم الکاذبون, اللہ کے عذاب کے سامنے نہ تو ان کا مال ہی کچھ کام آئے گا نہ ہی اولاد سے ان کو کچھ فائدہ ہوگا, اور یہ لوگ اہل دوزخ ہیں ہمیشہ اس میں چلتے رہیں گے. پھر اگلی آیت میں کہا جس دن اللہ ان سب کو جلا اٹھے گا تو جس طرح تمہارے سامنے قسم کھاتے ہیں اسی طرح اللہ کے سامنے قسمیں کھائیں گے, اور خیال کریں گے ایسا کرنے سے کام نکلے گا دیکھو یہ جھوٹے ہیں, یعنی یہ منافقین اپنی فطرت سے باز نہیں آئیں گے, کیونکہ منافقین کے لیے قسم اٹھانا بہت آسان تھا. جیسے آپ آگے ہم جائیں گے سورہ منافقون میں جو واقعہ جس, اچھا یہ جو اب ہم صورتیں پڑھ رہے ہیں یہ موضوعاتی ہیں, کسی نہ کسی موقع پر کوئی نہ کوئی معاملہ ہوا ہے اس کی وجہ سے نازل ہوئی ہیں, تو ان صورتوں کا کوئی نہ کوئی پس منظر ہے. تو جسے کہتے ہیں آگے اس کے بعد جسے کہتے ہیں سورہ حشر جو ہے, سورہ حشر کا معاملہ یہ کہ بنو نظیر جو مدینہ میں ہی بستا تھا قبیلہ ان کا اپنا قلعہ تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے ہی معاہدہ ہوا تھا, لیکن جب یہ معاہدے کی پاسداری نہیں کر سکے
اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ کہا آئیں اور آپس میں نا بیٹھ کے یہ جو عہد کی کچھ شرائط آپ نے ہمیں سمجھایا. تو انہوں نے ایک پلان کیا کہ ادھر اوپر ہم چٹان رکھیں, ایک پتھر رکھیں گے بڑا, تو جیسے یہ بیٹھیں گے تو معاذ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس کو گرا دیں گے. تو وہ وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ چل گیا اور ان کو پیغام بھیجا بھائی آپ کا جو اب معاہدہ ختم ہو گیا. اچھا وہ ان کو پھر منافقین نے نا تسلی دی, یار یہ نا صرف تمہیں ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں, کریں گے کچھ بھی نہیں, اور اگر کچھ کیا تو ہم تو تمہارے ساتھ کھڑے ہیں. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے پہنچے تو یہاں پہ کہ انہوں نے اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ ان کو کہا کہ اچھا بھائی تمہیں اتنی مدت ہے, اتنا وقت دیتا ہوں, جو تمہارے پاس ہے وہ بھی لے جاؤ, تو اپنے دروازے بھی اکھاڑ کے لے گئے. اور پھر یہی اللہ نے ذکر کیا کہ منافقین دیکھو ان کی کیا فطرت ہے کہ یہ خود بھی نقصان میں رہتے ہیں, دوسرے کو بھی نقصان میں رکھتے ہیں. تو اس کی جو آیت نمبر دو ہے, مطلب پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ اپنی تعریف کرتے ہیں, سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم, جو چیزیں آسمانوں میں ہیں اور جو چیزیں زمین میں ہیں سب اللہ کی تسبیح کرتے ہیں اور وہ غالب و حکمت والا ہے. اور یہ ہم نے اس کو پہلے بھی کہ اللہ کی تسبیح سورہ بنی اسرائیل میں کہا یسبح لہ ما فی السماوات و ما فی السبع و ما فی السماوات سب و کیا ہے, یسبح للہ ما فی السماوات, کہ جو بھی ساتوں زمین و آسمانوں میں ہے, ترجمہ ایسا ہے کہ بھئی اس میں جو کچھ ہے وہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے. تو یہ اسی کی پر استدلال ہے اس کا. اور پھر جو دوسری آیت ہے اس میں اللہ کہتا ہے والذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب من دیارہم لأول الحشر, وہی تو ہے جس نے کفار اہل کتاب کو حشر اول کے وقت ان کے گھروں سے نکال دیا, یعنی جب ان کے ساتھ معاملہ ہوا, اور اٹھایا ما ظننتم ان یخرجوا, کہ پہلی دفعہ جب ان کو وقت دیا گیا کہ بھئی نکلو تو وہ نہیں اٹھے, ما ظننتم ان یخرجوا وظنوا انهم مانعتم حصونهم من اللہ فاتاهم اللہ من حیث لم یحتسبوا, تو تمہارے خیال میں بھی نہ تھا کہ وہ نکالے جائیں گے, اور یہ لوگ سمجھے ہوئے تھے کہ ان کے قلعے ان کو اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے. فقذف فی قلوبهم الرعب یخرجون بیوتهم بأیدیهم وأیدی المؤمنین فاعتبروا یا اولی الابصار, مگر اللہ نے ان کو وہاں سے آ لیا جہاں سے ان کو گمان بھی نہ تھا, اور ان کے دلوں میں دہشت ڈال دی کہ اپنے گھروں کو خود اپنے ہاتھوں اور مومنوں کے ہاتھوں سے اجاڑنے لگتے ہیں, یعنی اپنے ہاتھوں سے, جیسے میں نے بتایا انہوں نے دروازے بھی اپنے اکھاڑ لیے. اور تو اے بصیرت کی آنکھ رکھنے والوں عبرت پکڑو, تو یعنی اللہ کے سامنے اگر اللہ نے کسی چیز سے منع کیا اس کے سامنے ڈٹنا نہیں چاہیے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم آیا تو پھر اس کے سامنے بالکل بھی کھڑا نہیں ہونا چاہیے. تو پھر بتایا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے کیا, ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ, یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی. ومن یشاق اللہ فان اللہ شدید العقاب, جو شخص اللہ کی مخالفت کرے تو اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. استغفر اللہ. پھر اسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ کھجور کے درخت, اور وہ کاٹے تو کیونکہ پہلے حکم نہیں تھا, اور جب یہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ یہ بھائی انہوں نے کیا کر دیا, اور اپنے ہی برخلاف چلے گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت بھی اتار کے آیت نازل کی, اللہ نے آیت نمبر 5 ہے, ما قطعت من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فبإذن اللہ ولیخزی الفاسقین, مومن اور کھجور کے جو درخت تم نے کاٹ ڈالے یا ان کو اپنی جڑوں پر کھڑا رہنے دیا سو اللہ کے حکم سے تھا, اور مقصود یہ تھا کہ نافرمانوں کو رسوا کریں. یعنی پھر اسی میں اجازت ملی اس کے بعد کہ بھئی یہ, کیونکہ بن نظیر بھاگ کے تو پھر خیبر کی طرف گئے نا اور وہاں بسے, تو خیبر میں بھی آپ کو پتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکمت پانی بند کر دیا تھا قلعے کا, تو مطلب یعنی حکمت کے تحت جنگ میں اس طرح کا کوئی امر ہو تو مسلمان کر سکتے ہیں, کس غرض سے کہ بھئی ان پر فتح حاصل کریں. پھر اس میں مال فی, مال فی جو ہے یہ وہ مال ہوتا ہے کہ جو کفار سے جنگ کے بدلے میں نہیں, بلکہ وہ کیا کریں کہ آپ ان کو جب خالی کر دیں تو وہ اپنا مقام میں چیزیں چھوڑ جائیں جتنی, اور آپ ان پر جو ہے نا زور آور ہو جائیں, تو وہ جو آپ کو مال ملتا ہے وہ مال فی ہوتا ہے. پھر یہ سارا آگے بیان اسی کا ہے کہ کیا ان کے ساتھ جو ہے معاملہ ہوا, اور جسے کہتے ہیں آیت نمبر 10 تک اسی کے بارے میں پورا بیان ہے کہ بھئی اس کے معاملے میں جو ہے نا آپ
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احکامات ہیں انہی پہ رہیں. پھر ادھر جو ہے نا وہی جو میں نے بتایا کہ ان کی مدد کے لیے منافقین نے کہا, تو آیت نمبر 11 میں جسے کہتے ہیں کہ وہی جو منافقین نے ان کو آسرا دیا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے, تو اللہ نے اَلَمْ تَرَ الَّذِينَ نَافَقُوا يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَئِنْ أُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا, کہ تم نے ان منافقوں کو نہیں دیکھا جو اپنے کافر بھائیوں سے, استغفر اللہ, یعنی منافق کو کیا کہا گیا؟ کافروں کا بھائی کہا گیا. اور من تشبہ بقوم فہو منہم, استغفر اللہ, تو اپنے کافر بھائیوں سے جو اہل کتاب ہیں کہا کرتے ہیں کہ اگر تم جلا وطن کے گئے تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکل چلیں گے, اور تمہارے بارے میں کبھی کسی کا کہا نہ مانیں گے. بولا ان قوتل تم لننصرنکم واللہ یشہد انہم لکاذبون, اور اگر تم سے ان کی جنگ ہوئی تو تمہاری مدد کریں گے, مگر اللہ ظاہر کر دیا دیتا ہے کہ یہ جھوٹے ہیں. پھر اللہ نے ان کو کر دیا. اور پھر اسی صورت میں جو تیسرا رکوع ہے اس میں اللہ کی وہ صفات بیان ہیں, واللہ الذی لا الہ الا, اس سے پہلی جو آیت ہے یہ اور غور کرنے والی, آیت نمبر 21, لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, اگر ہم قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم اس کو دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے دبا اور پھٹ جاتا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, یہ باتیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے تاکہ غور کرے. اچھا اس پہ تھوڑے کہ پہاڑ کیسے پھٹ جاتے؟ نہیں, مثال ہے نا, پھٹنا کیا ہے؟ احکامات ہے نا, وہ مطلب اتنی فکر کرتا کہ اتنے اللہ کے واضح احکامات آ گئے ہیں, ٹھیک ہے, ان پر عمل کرنے کا, وہ اتنے خوف اور ڈر میں ہوتا کہ وہ جو ہے اس کا زور ہی برداشت نہ کر سکتا. تو تم کیسے ہو کہ تمہارے سامنے اتنے کھل کھل کے بات بیان ہوتی ہے اور تم جو ہے بے غم ادھر ادھر پھر رہے ہو؟ اور قرآن کا بلا شبہ بوجھ جو ہے وہ, لیکن اللہ نے کیا کیا اس کے ساتھ, فَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, بات تو وہ کتاب تو ایسی ہی ہے لیکن اللہ نے اس کو آسان بھی کر دیا, اور کس کے لیے کیا؟ آپ کے اور میرے لیے کیا. اور اس کو جو ہے ہم لائٹ ان لائٹ جو اتنا ہلکا لے رہے ہیں, یہ کتاب اتنی ہلکی ہے نہیں, اللہ بتا. پھر یہاں اللہ نے اپنے اسماء صفات بتائے, آیت نمبر 22, 23 اور 24 میں, میں ان کو پڑھ لیتا ہوں, باقی جو ہے ترجمہ اس کا جو ہے وہ امید ہے آپ لوگ اپنے طور پر بھی دیکھ لیں. واللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادۃ هو الرحمن الرحیم, واللہ الذی لا الہ الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون, واللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزیز الحکیم, صدق اللہ العظیم. اور اصل میں ان آیتوں سے میری ایک روحانی اٹیچمنٹ یہ کہ میں جب ڈاکٹر صاحب پہلی دفعہ قرآت کے مقابلے میں گیا تو یہ آیاتیں مجھے کمپٹیشن میں ملی تھی پڑھنے کے لیے, اور یہ جسے کہتے ہیں نا وہ پہلا میرا وننگ کمپٹیشن تھا جس میں یہ آیاتیں مجھے ملی تھی پڑھنے کو, یہ چار. تو اچھا پھر سورہ ممتحنہ ہے, سورہ ممتحنہ میں ایک صحابی جو بیسیکلی ان کا تعلق یمن سے تھا لیکن ان کی فیملی مکہ مکرمہ میں رہتی تھی, تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جسے کہتے ہیں مکہ کی طرف پوچھ کرنے کا ارادہ کر رہے تھے تو ایک ان کے اندر ڈر پیدا ہو گیا, اندیشہ پیدا ہو گیا کہ یار کہیں وہ ہو اور کافر جو ہے جو اندر مسلمانوں کو نقصان نہ پہنچائے, میرا تو نہ قبیلہ ہے نہ میرا وہاں پہ کوئی گھر ہے نہ میرا کوئی رشتہ دار ہے, ان کو نقصان پہنچے تو کیا ہوگا. اور جسے کہتے ہیں انہوں نے کیا کیا کہ ایک خاتون جو مکہ کی طرف جا رہی تھی ان کو ایک خط پکڑا ہے کہ یہ جا کے نا ذرا قریش کے سرداروں کو دے دو. تو نیت ان کی تھی کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اللہ نے وعدہ کر لیا مکہ تو فتح ہونا ہی ہے, لیکن ان کے ساتھ یہ کرنے سے کیا ہوگا کہ میرے بچے بچ جائیں. لیکن اللہ نے وحی کے ذریعے خبر کی, حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اور ایک اور صحابی کا ذکر آتا ہے, ان کو جو ہے اس خاتون کی طرف روانہ کیا, انہوں نے جا خرخہ کے ایک مقام پہ جا کے اس کو جسے کہتا پکڑا, ان سے وہ خط برآمد کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی توبہ قبول کر لی. لیکن اسی میں پھر یہ جو پہلی آیت ہے یہ اسی میں نازل ہوئی کہ بھائی جن کو تم دوست بنانے کی کوشش کر رہے ہو یا جن سے تم دوستی باندھنے کی کوشش کر رہے ہو اصل میں وہ لوگ کیسے, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم
اولیاء تلقون الیہم بالمودہ وقد کفروا بما جاءکم من الحق. مومنو اگر تم میری راہ میں لڑنے اور میری خوشنودی طلب کرنے مکے سے نکلے ہو تو میری اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ. تم تو ان کی دوستی پیغام بھیجتے ہو اور جو دین حق تمہارے پاس آیا ہے وہ اس کے منکر ہے. یخرجون الرسول وایاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم. اور کیا کیا؟ اور اس کے باعث کہ تم اپنے پردگار اللہ پر ایمان لائے ہو پیغمبر کو اور تم کو جلاوطن کر دیا. ان کن تم خرج تم جہاد فی سبیلی وابتغاء مرضاتی تسرون الیہم بالمودہ وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم ومن یفعلہ منکم فقد ضل سواء السبیل. تم ان کی طرف پوشیدہ پوشیدہ دوستی کے پیغام بھیجتے ہو اور جو کچھ تم مخفی طور پر اور جو علل اعلان کرتے ہو مجھے معلوم ہے, اور جو کوئی تم میں سے ایسا کرے گا وہ سیدھے رستے سے بھٹک جائے گا. پھر یہ دوسری آیت ہے, اس میں کہا کہ اگر یہ کافر تم پر قدرت پا لیں تو کیا کریں گے؟ یفقفوکم یکون لکم اعداء ویبسطوا الیکم ایدیہم والسنتہم بالسوء وبدوا لو تکفرون. اگر یہ کافر تم پر قدرت پا لیں تو تمہارے دشمن ہو جائیں اور ایذا کے لیے تم پر ہاتھ بھی چلائیں اور زبانیں بھی, اور چاہتے ہیں کہ تم کسی طرح کافر ہو جاؤ. یعنی جن کے ساتھ تم دوستی, یہ اصل میں تمہارے کبھی بھی خیر خواہ نہیں ہو سکتے. پھر یہاں پہ جسے کہتے ہیں رکوع نمبر دو میں, جسے کہتے ہیں ایک آیت نمبر 11 تک, یہ 7 سے لے کے, جو نکاح کے حوالے سے احکام ہے. کیونکہ بعض ایسے صحابہ تھے جو خود مسلمان ہو گئے تھے, ان کی بیویاں نہیں ہو رہی تھیں, ٹھیک ہے, اور کچھ تھی جن جو عورتیں تھیں ان کی, تو ان کے حوالے سے احکامات یہاں آئے. اور پھر اس کے بعد جسے کہتے ہیں جو آیت نمبر 12 ہے, اس کی جو میری بہنیں ہیں اس آیت پر تھوڑی سی تھوڑا غور کریے کہ اللہ فرما یا ایہا النبی, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, اذا جاءک المؤمنات یبایعنک علی ان لا یشرکن باللہ شیئا ولا یسرقن ولا یزنین ولا یقتلن اولاد ولا یأتین ببہتان یفترین بین ایدیہن وارجلہن ولا یعصینک فی معروف فبایعہن واستغفر لہن اللہ ان اللہ غفور رحیم. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, جب تمہارے پاس مومن عورتیں اس بات پر بیعت کرنے کو آئیں یہ اللہ کے ساتھ شریک نہ کریں گی, نہ چوری کریں گی, نہ بدکاری کریں گی, نہ اپنی اولاد کو قتل کریں گی, نہ اپنے ہاتھ پاؤں میں کوئی بہتان باندھ لائیں گی, نہ نیک کاموں میں تمہاری نافرمانی کریں گی, تو ان سے بیعت لے لو اور ان کے لیے اللہ سے بخشش مانگو, بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. اچھا, اب جو بہتان ہے نا اس کی یہاں پہ, اور بہتان کی جو یفتن بین ایدین وارجلین, اس کی کافی تفسیر, جو واضح تفسیر اس کی, جو جس پہ کہ بھائی کوئی بھی ایسا جو ہے نا, نہ اپنے ہاتھ کو نہ اپنے پیروں کو کسی اس کام میں استعمال کریں کہ وہ ہو. اور اس میں ایک اور کام تھا جو مشرکین عورتیں پہلے کرتی تھیں کہ بھائی اپنی اولاد نہیں ہوتی تھی, ٹھیک ہے, کسی کے ساتھ مطلب حرام میں تعلق ہوا, اولاد پیدا ہو گئی تو شوہر پہ ڈال, نہیں اولاد کسی کی ہے, ٹھیک ہے, اس طرح کی کچھ معاملات ہیں جس وجہ سے اللہ نے منع کی کہ بھائی وہ جو آپ پہلے کرتے تھے وہ اب آپ نے نہیں کرنا. تو دونوں مفسرین نے دونوں باتیں بیان فرمائی ہیں. اور پھر اس کے بعد جو سورہ صف ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور یہود کی سازشی کے, مطلب یہ جو یہود تمہارے ساتھ جو یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں یہ آج سے نہیں کر رہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی انہوں نے نہیں چھوڑا جن کو میں ان کی طرف پیغمبر بھیجا, پھر میں نے جب عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی طرف بھیجا اور میں نے ان کے ذریعے ان کو بشارت بھی پہنچا دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے, جس پر یہ یقین بھی رکھتے تھے, لیکن جب آپ آئے تو انہوں نے آپ کے خلاف بھی سازش شروع کر دی. تو ان کی فطرت میں ہے کہ یہ سازشی ہیں. تو پھر اور پھر یہاں مسلمانوں کے لیے جو یہ آیت نمبر 3 ہے, یہ 2 اور 3, اس سے اللہ اپنی تعریف سے ابتدا کرتے ہوئے آیت نمبر 2 میں اللہ کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, کہ مومنو تم ایسی بات کیوں کہا کرتے ہو جو کیا نہیں کرتے. کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, اللہ اس بات سخت بیزار ہے کہ ایسی بات کو جو کرو نہیں. کہ ایسا تھا کہ کچھ مسلمان آپس میں بیٹھے اور انہوں نے سرگوشی کی کہ یار اگر ہمیں پتہ چل جائے نا کہ اللہ نے سب سے مطلب بہترین عمل کیا رکھا ہوا ہے جس سے مطلب بہت ہمیں اجر میں, تو ہم نہ بس اس کو ہر حال میں کریں گے, مطلب ایک دعویٰ کر دیا نا کہ بس ہم اب کریں گے, تو اللہ نے منع فرمایا کہ بھئی ایسے دعوے نہ کرو. اس سے پہلے جیسے بتایا کہ رہبانیت تھی, رہبانیت اختیار کی اور پھر ان سے وہ ہو نہیں سکی, نہ اس کا حق ادا کر سکے. اس طرح مسلمانوں کو بھی کہا کہ اپنے دعووں سے بچو, اس کا مقصد ہے دعوے نہ کرو. اور اللہ نے پھر بتا دیا, میں بتا دیتا ہوں میرا محبوب عمل کیا ہے, ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیل صفا کانہم بنیان مرصوص, کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں ایسے طور پر جم
جم کر لڑا کرتے ہیں گویا سیسہ پہ لائی دیوار ہوں، بے شک وہ اللہ کے محبوب ہیں. لیکن دعوے سے کیا ہوگا؟ جب آپ دعویٰ کریں گے، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص کے بارے میں آتا، تو انہوں نے جب کہہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سمجھایا بھی کہ بھئی یہ روز روزے نہ رکھو، اس طرح نہ کرو، دیکھو میں بھی، جو مطلب مفہوم حدیث ہے، ان کو سمجھایا کہ ان باتوں پر نہ چلو، اور جب وہ آخری عمر میں گئے تو کیا کہتے، کاش میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لیتا. یعنی ہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا کہ انسان جو ہے نا معتدل رہے. اور دعوے جو مطلب یہی ہم کہتے ہیں نا، میں کہتا ہوں جو علمی اعتبار سے کہتے ہیں ٹائم قیامت تک ہے، فلانے، جس طرح کے لوگوں کے مختلف دعوے ہوتے ہیں ہر حوالے سے، دعووں سے بچے اور اپنی زندگی میں عاجزی لائے. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. پھر آیت نمبر 5 میں جسے کہتے ہیں، یہ بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام جب ان کی طرف آئے تو ان کو ایذا پہنچاتے تھے. پھر آیت نمبر 6 میں جو ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کو کہا، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. وہ وقت یاد بھی کرو جب مریم علیہ السلام کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام نے، مریم سلام اللہ علیہ کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے بنی اسرائیل، میں تمہارے پاس تمہارے اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں، اور جو کتاب مجھ سے پہلے آ چکی ہے یعنی تورات، اس کی تصدیق کرتا ہوں، اور ایک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے بعد آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، ان کی بشارت سناتا ہوں. فلما جاءہم بالبینات قالوا ھذا سحر مبین. پھر جب وہ ان لوگوں کے پاس کھلی نشانیاں لے کر آئے تو کہنے لگے یہ تو سرعی جادو ہے. یعنی ان کی طبیعت میں ہی سازش ہے. تو یہ اس صورت کا جسے کہتے ہیں، پھر بتایا گیا کہ جو حواریین کا بتایا گیا آخری آیت میں، کہ جو حواری تھے ان سے پوچھا من انصاری الی اللہ، کہ کون ہے میرے مددگاروں میں سے، اور اللہ کی جسے کہتے رستے میں کی طرف بلانے میں میرا مددگار ہوگا. تو حواریوں نے کہا نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں، اور بتایا کہ ان کے ساتھ اللہ نے کیا معاملہ کیا. پھر سورہ جمعہ ہے، سورہ جمعہ میں جسے کہتے ہیں ایک آیت ہے، میں انشاءاللہ اس کو یہ یاد رکھیں گے آخری دن پہ، اس پہ ہم بات، میں اس آیت کو سمجھتا ہوں، اگر ہمیں اس آیت کی صحیح سمجھ آ جائے انشاءاللہ قرآن ہم پر کھل سکتا ہے. اس میں اسٹیپس بتائے ہوئے ہیں قرآن کو سمجھنے کے، میں اس کے ترجمہ پڑھ لیتا ہوں. آیت نمبر 2، هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وہی تو ہے جس نے ان پڑھوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر بنا کر بھیجا، ان کے سامنے آتے پڑھتے اور ان کو پاک کرتے اور اللہ کی کتاب اور دانائی سکھاتے، اس سے پہلے تو اس صریح گمراہی میں تھے. یعنی یتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، یہ چار چیزیں انشاءاللہ ان پہ جو ہے مفصل بات کریں گے. پھر اسی میں جو ہے جو دوسرا رکوع ہے اس میں جمعے کی نماز کے حوالے سے بیان کہ بھائی اس میں جو اپنی تجارت کو بند کر دیں. اور مجھے ایک خوشی ہوتی ہے، میں جب اپنے چترال جاتا ہوں مجھے خوشی ہوتی ہے، ہمارے وہاں جمعے کو نا جمعے کے وقت سارا بازار بند ہوتا، بازار میں کوئی بندہ نظر نہیں آتا، ساری خلقت مسجد میں ہوتی. اور ہمارے ہاں ابھی جو ہے نا وہ یہاں ٹرینڈ یہ چلا ہے، یار تو بیٹھ جا، تو فلاں مسجد میں چلے جا، میں ادھر بیٹھ جاتا ہوں. مطلب ایک کیا ہوتا ہے آدھے گھنٹے سے یار بند ہو گیا، کوئی نہیں، جو بند کروا رہا ہے وہی دے گا نا. واللہ خیر الرازقین، اللہ کہہ رہا ہے آخر میں، بات بھی کر رہا کہ اس سے مت ڈرو، میں ہی بہترین رزق دینے والا ہوں. پھر سورہ منافقون جو ہے یہ نازل ہوئی، اس کا چھوٹے واقعہ کہ یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے، منو مصطلق، یہ عرب کا ایک چھوٹا قبیلہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسے کہتے ہیں کئی بار آمنے سامنے ان کے خلاف جو ہے نا ایک پتہ چلا کہ یہ تیاری کر رہے ہیں حملے کی مدینہ پہ، تو ان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حملہ کیا، پتہ کیا. جب واپس آ رہے تو انصار و مہاجرین کا جو ہے نا جھگڑا چھڑ گیا ایک پانی پہ، چھوٹی سی بات پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، عبداللہ ابن ابی کو بھائی وہ بھاگتا ہوا پہنچا. اب اس نے کیا حرکت شروع کی، اس نے کہا کہ یار یہ ادھر ہی بیان ہے کہ ایک تو بھائی ہم نے ان پر احسان کیا اور اب جو ہے یہ ہمیں ہی آنکھیں دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کہا کہ جب ہم مدینہ پہنچیں گے تو خیر والے جو ہیں ان کو نکال دیں گے. وہ یہ باتیں کرتے تو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے پھر متوجہ کیا، اور پھر منافقین کی فطرت پہلے یہیں سے اللہ شروع کرتے، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب منافق لوگ تمہارے پاس آتے ہیں تو عذرا انفاق کہتے ہیں کہ ہم اقرار کرتے ہیں کہ آپ بے شک اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ در حقیقت تم اس کے پیغمبر ہو، لیکن اللہ ظاہر کی دیتا ہے منافق دل سے اعتقاد نہ رکھنے والے،
اور یہ جھوٹے ہیں. پھر انہوں نے جو ہے نا مطلب پھر انہوں نے جیسے کہتے ہیں کافی پھر یہ کہتے کیا کہتے ہیں پھر وہی جو بات یقولون لئرجع یہ آیت نمبر 8 ہے یقولون لئرجعنا الی المدینہ لیخرجن العز منہ الاذل استغفر اللہ کہتے ہیں اگر ہم لوٹ کر مدینہ پہنچے تو عزت والے ذلیل لوگوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے. مطلب وہ اب انصار اور مہاجرین کے وجہ اس کو جو ہے نا اور ہوا دے رہے. یعنی ایک فطرت اور منافق کی پتہ چلی کہ وہ صلح رحمی سے دور کرتا ہے اور جسے کہتے ہیں بین اخوین کے نا جسے کہتے ہیں تعلق کو جوڑنے سے دور کرتا ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ لڑائی پیدا کرتا ہے, ایکسپلوئٹ کرتا ہے اور سچویشن کا فائدہ اٹھاتا ہے دو لوگوں کی لڑائی کے اپنے بینیفٹ کے لیے. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ حالانکہ عزت اللہ ہی کی اور اس کے رسول کی. وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ اور مومنوں کے لیکن منافق نہیں جانتے ہیں. اور پھر تلقین کی وَانْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ اور جو مال ہم نے دیا ہے اس میں اس وقت سے پہلے خرچ کر لو کہ تم کو موت آ جائے. فَيَقُولُ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَصَدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ تو کہنے لگیں گے میرے پر روزگار تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت کیوں نہ دی تاکہ میں خیرات کر لیتا اور نیک لوگوں میں داخل ہو جاتا. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ اور جب کسی کی موت آ جاتی ہے تو اللہ اس کو ہرگز مہلت نہیں دیتا اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبردار ہے. یعنی مومنوں نے کیونکہ بائیکاٹ کا انہوں نے سوچ لیا تھا کہ ہم ان کا بائیکاٹ کریں, اللہ نے کہا بھائی یہ آپ قتل نہیں کریں گے. عزت والے اللہ کے ہاں کون ہے؟ مومنین, اللہ اس کا رسول اور مومنین. منافق جو ہیں اس سے باہر ہیں اور آپ ان کی باتیں قطعاً نہ سنیں. پھر یہ سورۃ تغابن ہے. اچھا یہ مدنی واحد سورت ہے جس میں جو بیانات ہیں نا وہ وہی جو توحید رسالت اور آخرت کا یوم التغابن. اچھا اس کو جسے کہتے ہیں اردو میں کئی احوال سے ترجمہ کیا گیا. شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا بہترین ترجمہ یہ کیا, ہر جائیت کا دن. ہر جیت اچھا ہار اور جیت کا دن انہوں نے لکھا. اچھا میں نے ہر جائیت بھی ان سے پڑھا, دونوں میں نے پڑھے ہر جیت بھی پڑھا ان سے. ہر جائی ہر جیت تو میں نے آپ سے سنا, ہر جائیت کا میں نے ان سے پڑھا. اور جسے کہتے اچھا اچھا وہ اور پھر اس میں کسی کیونکہ ایک اور ہے اور جسے کہتے ہیں یہ مولانا فتح محمد جلندری جن کا میرے پاس وہ کہتے ہیں نقصان اٹھانے والا دن. ٹھیک ہے تو اس طرح کہی کہ مطلب وہ دن جس طرح بھی ہے کہ اس دن انسان نے اپنی بھرپائی کرنی ہے. ٹھیک ہے وہ ان کا اب ان کا ہے کہ نقصان اٹھانے والا دن. اور ہاں ہر جائیت جو ہے وہ اس میں جسے کہتے ہیں تو وہ جسے کہتے ہیں نا یہ دونوں معنوں میں لکھا. اچھا یہ اور پھر اسی صورت میں نا یہ جسے کہتے ہیں یہ جو تغابن کا ذکر ہے یہ آیت نمبر 9 میں ہے. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن اور جس دن وہ تم کو اکٹھا کرے اکٹھا ہونے قیامت کے دن اکٹھا کرے گا تو وہ نقصان اٹھانے والا دن ہے. انہوں نے نقصان کا لکھ دیا دن. ہاں بالکل بالکل. تو اصل میں نے کہا اس کے مطلب کئی ترجمے اب میں نے وہ اپنے جو استاد محترم مفتی عثمانی صاحب کا دیکھا انہوں نے کہا کہ اس پکڑائی کا دن انہوں نے اس کے ترجمے لکھا ہے اس کو. تو مطلب اس کے کافی ترجمے ہوئے ہیں اس لفظ کے. تو بیان اس میں وہی پھر اس میں ایک چیز کہی گئی جو ہے نا آپ کے لیے اور میرے لیے کافی جسے کہتے ہیں نا سبق والی آیت ہے آیت نمبر 14 اور 15. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروهم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان اللہ غفور رحیم. مومنو تمہارے عورتیں اور اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن بھی ہے سو ان سے بچتے رہو, اگر معاف کر دو اور درگزر کرو اور بخش دو تو اللہ بھی بخشنے والا مہربان ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ اور بے شک مطلب تمہارا مال تمہاری اولاد تو آزمائش ہیں. واللہ عنده اجر عظیم اور اللہ کے ہاں بڑا اجر ہے. اچھا بعض انسان جو حرام میں یا کسی بھی بری چیز میں مبتلا ہوتا ہے تو کئی دفعہ یہی ہوتا ہے کہ بچوں کی طرف سے کوئی انفورسمنٹ ہوتی ہے یا خواتین جو ہیں گھر میں نا عمومی طور پہ. میں
اپنی زندگی میں میں چھوٹا سا واقعہ شرف شاید انسان اپنے سے زیادہ بہتر بتا سکتا ہے کسی کی میں کیا کہوں. میں پچھلے عرصہ ایک وقت آیا مجھے بڑا پیسے کا شوق پیدا ہوا اور ڈر سے بڑا میں نے پیسہ بھی اپنا بہایا. تو میری بیگم نے مجھے ایک دن نہ بلایا اور کہا کہ ہم بیٹھے تھے اور بڑا پریشان تھا کہ یار پیسہ پھنستا ہی جا رہا ہے کہیں سے جنریٹ نہیں ہو رہا, روز خرچے ہو رہے ہیں. تو مجھے اس نے کہا کہ دو وقت کی روٹی ہم کھا کے نا آرام سے جی سکتے ہیں, اللہ آپ کو زندگی دے میں آپ کے ساتھ کھانا چاہتی ہوں. اچھا یقین مانے اس دن نا میری حالت ہوئی, میں نے کہا یار جب اس کو نہیں ہے میں تو اس کے لیے دوڑ رہا ہوں, آنے والے بچوں کے لیے دوڑ رہا ہوں, مجھے کیا ہے. تو مطلب عورت کی اتنی موٹیویشن تھی کہ مطلب مجھے اس کے بعد سے پھر انہوں نے مجھے موٹیو کیا یار جو آپ کا اصل تھا کام, آپ جو یہ تدریس کا کام کرتے تھے وہ کرتے تھے, وہ کہاں چلا گیا سب, آپ کس کام میں پڑ گئے. تو میں کہوں کہ آج اگر آپ کے سامنے بیٹھ کے قرآن پڑھ رہا تو اس میں میری بیوی کا بہت بڑا کردار ہے. تو یعنی جو بیویاں ہوتی ہیں اگر وہ ایمان والی ہو نا تو وہ ہمارے گزار کہتے ہیں, وہ کسی نے کہا نا آپ ان کی بیگم نظران مذاق کہتے ہیں آپ کا ایمان ہے, اس نے کہا شکر ہے ایمان والی تو ہے بچت ہو جائے گی. اسے کہتے ہیں بچوں کا جو ہے نا یہ امتحان ہے آپ پر, اور ان کو بھی حرام سے بچائیں اور ان کو بتائیں اگر وہ آپ کو کسی غلط چیز کے لیے موٹیویٹ کر رہے ہیں اور لگ رہا ہے کہ یار یہ جسے کہتے ہیں نا انصاف نہیں ہے تو اس سے جو ہے نا بچیں. پھر اس میں سورہ طلاق ہے, اس میں زیادہ تر موضوع جو ہے یہی طلاق کے حوالے سے احکامات اور دیے گئے ہیں. اور جو سورہ تحریم ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ایسا کیا کہ انہوں نے شہد کھا لیا حضرت زینب رضی اللہ عنہ المؤمنین کے پاس, تو وہ جب اما عائشہ سوری اما حفصہ کے پاس گئے غالباً, تو انہوں نے کہا کیا آپ نے کوئی وہ ایک بانس لکڑی ہوتی ہے کیا وہ کھائی ہے؟ کہا نہیں ایسا نہیں ہے میں تو شہد کھایا. تو انہوں نے کہا نہیں ان کی مجھے جو ہے محسوس ہو رہی ہے بدبو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھا لی ان کے سامنے کہ اب جو ہے نا میں کبھی یہ شہد نہیں کھاؤں گا اس غرض سے کہ مطلب یہ چیز ہے کسی کو میری وجہ سے ایذا نہ پہنچے. تو حضرت اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کہا یا ایہا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک, اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز اللہ نے تمہارے لیے جائز کی ہے تم اس سے کنارہ کشی کیوں کرتے ہو؟ تب تغی مرضات ازواجک, کیا اس سے اپنی بیویوں کی خوشنودی چاہتے ہو؟ واللہ غفور الرحیم. تو مطلب یعنی جو اللہ نے آپ کے لیے حلال کیا اس کو حلال کیا. اور اچھا اس میں ایک ڈر تھا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی چیز چھوڑ دیتے تو صحابہ بھی ان کی اتباع میں چھوڑ دیتے. اور پھر اس میں ایک اور تھا کہ بھائی بات کو نا بھائی رات رکھنا, اور اس میں جو ہے نا آیت نمبر 3 میں اس کا ذکر ہے اور آیت نمبر کے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے یہ ہوا کہ جب انہیں بتایا تو انہوں نے کہا کہ اس قسم کا ذکر کسی سے نہیں کرنا کیونکہ مطلب کہیں مطلب میری دوسری زوجہ کو برا نہ لگ جائے. لیکن کیا ہوا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے وہ بات جو حضرت اما عائشہ کے سامنے انہوں نے کر دی, تو ان کو انتباہ کیا اور اللہ نے کہا کہ بھائی میں توبہ قبول کرتا ہوں. مطلب اس طرح کسی کی بات ہی نہیں, آپ کو کسی نے راز بتایا تو راز کو راز رکھے. اچھا اس راز کا جیسے کہتے ہیں حدیث کا ایک ہے مفہوم کہ انسان نا جو راز رکھتا ہے اس کے لیے آخرت میں تو بڑی خیر ہے. یہ جو پیٹ میں بات رکھنا ہے نا, کہتے ہیں قیامت کے دن بندہ اللہ کے سامنے حاضر ہوگا نا, اللہ اور اس کے پورے احوال کھولیں گے کہ فلاں وقت میں یہ کیا فلاں وقت میں کیا, اور وہ بندہ نا بالکل جیسے کہتے ہیں وہ گھٹنوں کے بل گر جائے گا اور کہے گا اے میرے مالک آج میرے, وہ کہیں گے پیچھے دیکھو پردہ ہو گئے. تو انہوں نے کہا تو نے فلاں دن فلاں تو اپنے ایک مسلمان بھائی کا پردہ رکھا تھا, آج میں نے تیرا پردہ رکھا. جسے کہتے ہیں ایک دوسرے کا پردہ رکھنا. پھر یہیں پہ توبۃ النصوح کی بات ہوئی اور یہ آیت نمبر 8 میں, اس سے موضوع ہمارا جو ہے انشاءاللہ مکمل ہم کرتے ہیں. اور عورتوں کی اس میں آگے ایک دو مثالیں پیش کی, خیر والی عورتیں اور جسے کہتے ہیں جو شر والی عورتیں دونوں کی. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے مومنو اللہ کے آگے صاف دل سے توبہ کرو, امید ہے کہ وہ تمہارے گناہ تم سے پھر وہ آگے ہے. عسیٰ ربک ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتہا الانہار, کہ امید ہے کہ وہ تمہارے گناہ تم سے دور کر دے گا اور تم کو بہشت میں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں داخل کر دے گا. اور پھر اس کے بعد یہ آیت نمبر 10 میں اور آیت نمبر 11 میں اور 12 میں بتایا کہ بھائی اچھی عورتیں, پہلے ذکر فرمایا شر والی عورتیں اور مثال کن کی دی, امراۃ نوح و امراۃ لوط, کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو زوجہ تھیں جو جاتی تھیں باہر شر پھیلاتی تھیں,
اور اس طرح حضرت لوط علیہ السلام کی کہ وہ بھی تھی. پھر اللہ نے کہا دیکھ لو کہ اس میں اور بھی تھی. کون سی؟ وامرأت فرعون, ٹھیک ہے, اور فرعون کی جو ہے نا زوجہ کا ذکر فرمایا, اور حضرت مریم سلام اللہ علیہ کا ذکر اللہ نے فرمایا کہ اب وہ بھی عورتیں تھیں. یعنی کیا ہے کہ بھئی جو آپ کے سامنے خیر والی لوگ ہیں نا ان کو اپنے لیے مثال بنائے اور ان کو دیکھ کے چلے, نہ کہ دوسروں کو جو آپ کو جو ہے رستے سے بھٹکا دے. اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان احکامات پہ بھرپور طریقے سے اپنی زندگی میں زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق ہمیں عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.